बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। मौलाना फजलुर रहमान साहब बुरी तरह घबरा गए। मौलाना साहब के हाथ पांव फूल गए हैं और उसकी वजह है पार्टी में तीन जानिब से उन पर होने वाला हमला। और ये जो हमला है ये हमला बढ़ सकता है, इसमें शिद्दत आ सकती है। इस बात का एहसास फजलुर रहमान साहब को हो चुका है और इसी बिना पर उनके हाथ पांव फूले हैं। दूसरी बात यह है कि फजलुर रहमान साहब से ये जो हमला हुआ है, इस हमले के बाद पीडीएम में उनके सबसे बड़े इत्तेहादी ने जवाब तलब कर लिया है और पूछा है कि मौलाना साहब ये क्या हो रहा है। इसी बिना पर फजलुर रहमान साहब ने अपनी जमात का इजलास 24 दिसंबर को तलब किया है। मगर इस इजलास को तलब करते हुए जो खबर फजलुर रहमान साहब ने अपनी जमात के तर्जुमान की जानिब से चलवाई है, दिलवाई है, चैनल्स को टिकट्स भेजे हैं, जो अखबारी दफातर में फ़ोन करके ख़बर भेजी है, वो ख़बर जो है वो एक एंगल के साथ है, एक बड़े चालाक अंदाज में ख़बर दी गई है फजलुर रहमान साहब की जानिब से। माजरा क्या है मैं आपको बताता हूँ। ये जो शिरानी साहब ने हमला किया, शिरानी साहब ने फजलुर रहमान साहब की जमात पर एटम बम मारा है। उनके इस्तीफे तो एटम बम थे या नहीं थे, लेकिन शिरानी साहब ने एटम बम मारा है और शिरानी साहब ने बुरी तरह से हमला किया है। मोहम्मद खान शिरानी साहब का वो बयान जो मैंने आपको पिछले वीलॉग में सुनवाया था इसराइल के हवाले से, वो बयान भी पीछे रह गया है। शिरानी साहब ने फजलुर रहमान साहब के बारे में जो बातें की हैं वो अब हेडलाइन है। शिरानी साहब सबसे पहले कहते हैं फजलुर रहमान साहब जो हैं वो सिलेक्टेड हैं, वो इलेक्टेड नहीं हैं, उन्होंने पार्टी पर कब्जा किया हुआ है, उनकी पार्टी की सरबराही लेजिटिमेट नहीं है, जायज नहीं है। दूसरी बात वो ये कहते हैं कि हम में और फजलुर रहमान साहब में एक बुनियादी फर्क है। फजलुर रहमान साहब जो हैं वो झूठ बोलते हैं और इसी बिना पर हम उनके साथ नहीं हैं। फिर उन्होंने कहा है कि कारकुन जो हैं वो पूरे बलूचिस्तान से मुत्तहिद हो जाएं। शिरानी साहब जोब से इलेक्शन जीतते रहे हैं, बलूचिस्तान में बहुत तगड़े हैं और फजलुर रहमान साहब की अपनी जमात बलूचिस्तान में बहुत तगड़ी। उन्होंने कोयटा में जो जलसा किया था पीडीएम का, उस जलसे की मेजबान फजलुर रहमान साहब की जमात थी। तो फजलुर रहमान साहब की जमात बलूचिस्तान में बहुत तगड़ी है, लेकिन ये तगड़ा होना सिर्फ फजलुर रहमान साहब की ज़ात से मंसूब नहीं है, सिर्फ उनका अकेले का काम नहीं है। ये जो तगड़ा होना है इसमें पार्टी के मुख्तलिफ लोग हैं। शिरानी साहब पार्टी से 2002 से इलेक्शन जीतते हुए आ रहे हैं, पार्टी में एक बड़ी हैसियत है उनकी, बुजुर्ग रहनुमा हैं और अपने अर्ली 80s में हैं, तो उनकी एक अच्छी बड़ी फॉलोइंग है। तो शिरानी साहब का अलग होना और ये बात करना मौलाना फजलुर रहमान साहब को बलूचिस्तान में बहुत वीक करता है। उन्होंने कहा कि कारकुन मुत्तहिद हों और बलूचिस्तान में अब हम दफातर खोलेंगे, कारकुन इस परचम के तले आएं और फजलुर रहमान की छतरी के नीचे से निकल आएं। फजलुर रहमान साहब की जो जमात की स्ट्रेंथ है, मदरसों के तलबा आते हैं और मदरसों के तलबा आकर जो है वही उनके जलसों की रौनक बढ़ाते हैं, वही उनके धरने में नजर आए थे, वही उनके कराची से इस्लामाबाद तक की लॉन्ग मार्च में सबसे ज़्यादा पावरफुल थे और इनमें बहुत बड़ी तादाद जो है वो बलूचिस्तान के मदरसों के तलबा की होती है। तो ये तादाद जो है ये घट कर बहुत कम हो सकती है शिरानी साहब के इस हमले के बाद। उसके बाद शिरानी साहब फजलुर रहमान साहब के हवाले से कहते हैं कि इमरान खान की कई पॉलिसीज से उन्हें इत्तेफाक है। वो ये कहते हैं कि फजलुर रहमान साहब इख्तिलाफ करते हैं लेकिन हमें और हमारे साथियों को, अब उन्होंने बात की है साथियों को, बहुत सारे लोग हैं उनका कहना है जो उनके साथ हैं और जो फजलुर रहमान साहब से इख्तिलाफ रखते हैं। इमरान खान की कई पॉलिसीज से हमें इख्तिलाफ है, हम उनसे एग्री नहीं करते, लेकिन इमरान खान की बहुत सी पॉलिसीज हैं जिनसे हमें इत्तेफाक है। उन्होंने कहा कि इमरान खान का ये लोग कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे, ये लोग मुफादात के लिए जमा हुए हैं और इनका मतमे नज़र जो है वो इमरान खान को इक़्तिदार से हटाना है। ये तब्दीली, सिलेक्टेड और ये तमाम बातें, सिलेक्टर्स वगैरह, इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ, ये बातें ड्रामा हैं। उनका कहना है कि इमरान खान साहब 5 साल पूरे करेंगे और अगले 5 साल भी उन्हें ये नजर आ रहा है कि वो इमरान खान के हैं। शिरानी साहब कहते हैं मौलाना जो है वो डील चाहते हैं, वो इस्टेब्लिशमेंट पर दबाव डालना चाहते हैं। उससे पहले भी उन्होंने ये कोशिश की थी, अब भी उनकी कोशिश यही है कि वो इस्टेब्लिशमेंट से डील कर लें, नैब से डील कर लें, अपने मुकदमात से जान छुड़ाएं। इन लोगों का मतमे नज़र नैब का खात्मा है, ये नैब के खात्मे के सिवा कुछ नहीं चाहते और यही काम इनसे मियां नवाज शरीफ साहब की जमात लेना चाहती है। उसके बाद पीडीएम जो है उसके बारे में ये कहते हैं कि पीडीएम इंतशार चाहती है, पीडीएम का मकसद इंतशार है। पीडीएम अपने एहतजाज के इख्तितामी मराहिल में सड़कों पर इंतशार की सियासत करेगी,
اور حالات خراب کرنے کی کوشش کرے گی. اس سے بچنا چاہیے. یہ شیرانی صاحب اور ان کے ساتھیوں کا موقف ہے جو مولانا فضل الرحمان کی جماعت کے لیے پریشانی کا باعث بنا. اس سے پہلے حافظ حسین احمد صاحب سینئر رہنما ہیں, بزرگ رہنما ہیں پارٹی کے, اور حافظ حسین احمد صاحب کا انشاءاللہ 1 سے 2 دن میں انٹرویو کروں گا, ان کی گفتگو آپ کے سامنے رکھوں گا. حافظ حسین احمد صاحب کوئٹہ میں ہیں اور ان سے 1-2 بار کوشش کی, لیکن کچھ وجوہات حافظ صاحب کے اینڈ پر کنیکٹیوٹی کے مسائل تھے, اس بنا پر یہ بات نہیں ہو سکی. تو حافظ حسین احمد صاحب وہ یہ کہتے ہیں کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ ہماری جماعت پر اب قابض ہیں. حافظ حسین احمد صاحب مولانا صاحب کے ساتھ رہے ہیں, وہ گزشتہ لانگ مارچ میں بھی, دھرنے میں بھی مولانا صاحب کے ساتھ تھے, لیکن اب حافظ حسین احمد صاحب کہتے ہیں کہ مولانا صاحب قابض ہیں, انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے, مولانا جھوٹے ہیں. اور مولانا صاحب عبدالغفور حیدری صاحب جو یہ باتیں کرتے ہیں کہ ہمیں آفر تھی, ہمیں کہا گیا تھا, ہم نے دھرنا اس لیے ختم کیا تھا, ہمیں کہا گیا تھا مارچ تک استعفیٰ آ جائے گا, ہمیں معززین نے بتایا تھا, یہ تمام باتیں جھوٹ ہیں. انہیں کوئی آفر نہیں تھی, انہیں نظر یہ آ رہا تھا کہ ان کا دھرنا کامیاب ہوگا, یہ بہت مشکل نظر آ رہا تھا, اس لیے یہ لوگ جو ہے الگ ہو گئے اور وہاں سے جان چھڑا کر, جان بچا کر نکلے تھے. حافظ حسین احمد صاحب نے جو سب سے اہم بات کی ہے وہ یہ ہے کہ فضل الرحمان صاحب کی پی ڈی ایم کی سربراہی 2 بچوں کی مرہون منت ہے, ایک بلاول بھٹو زرداری, دوسرے مریم نواز شریف صاحبہ. ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ 2 بچے جو ہیں انہوں نے مولانا کو سربراہ بنایا ہوا ہے, مولانا نے پی ڈی ایم پر قبضہ کیا ہوا ہے. پی ڈی ایم میں مولانا کی سربراہی جو ہے وہ اس بنا پر ہے کہ مولانا مدرسے کے بچوں کو جمع کر لیتے ہیں, مولانا صاحب درست نہیں کر رہے ہیں. تیسرا حملہ جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کی جماعت پر مولانا گل نصیب صاحب نے کیا ہے. مولانا گل نصیب صاحب جو ہیں یہ خیبر پختونخوا کے بڑے تگڑے لیڈر ہیں. مولانا گل نصیب صاحب خیبر پختونخوا میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی جماعت سے جو صوبائی صدارت ہے, جو صوبائی سربراہی ہے, اس کے سب سے بڑے امیدوار تھے, لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے اسے سونپ دیا اپنے بھائی عطا الرحمان کو, اور اس بنا پر مولانا گل نصیب جو ہیں وہ بری طرح سے ناراض ہیں. اور گل نصیب صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ عطا الرحمان صاحب کے پاس یہ نہیں ہونا چاہیے, اس لیے وہ بھی ناراض ہیں. اور گل نصیب صاحب ایسا اعلان بغاوت کسی بھی وقت مولانا کے خلاف وہ بھی کر سکتے ہیں, وہ مولانا کے خلاف بات تو کر رہے ہیں. تو مولانا کے لیے جو سب سے بڑی اسٹرینتھ ان کے پاس آتی ہے وہ آتی ہے بلوچستان اور کے پی سے. اس میں فرق پڑے گا اور یہ اسٹرینتھ جو ہے یہ ٹوٹ سکتی ہے. پھر سندھ کے مدارس ہے, سندھ کے مدارس میں جہاں سے اسٹرینتھ آتی ہے وہ آتی ہے راشد سومرو صاحب کی طرف سے. اور سومرو صاحب جو ہیں وہ مولانا صاحب کے ساتھ ابھی کھڑے ہوئے ہیں, لیکن ان کے پیپلز پارٹی سے بڑے شدید اختلافات ہیں, اور اس بنا پر جو ہے وہ پی ڈی ایم میں ناراض ہیں, وہ مولانا سے ناراض نہیں ہیں. تو مولانا کی جماعت کے لیے مشکلات ہیں جو بڑھ گئی ہیں. اسی لیے مولانا صاحب نے جو ہے اپنی جماعت کا اجلاس بلا لیا ہے اور اس تمام تر صورتحال پر غور ہو رہا ہے, اور اپنے بندوں کو کہا جائے گا کہ جڑے رہنا. یہ جو ہیں الگ ہوئے ہیں لوگ, ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, ان کی کوئی وقت نہیں ہے. اس طرح کی بات اب ان کو سمجھانے کی کوشش کی جائے گی, کیونکہ مولانا صاحب کو ہر حصے میں اپنے اپنے ضلعی امیر, اپنے صوبائی امیر, ان کی طاقت چاہیے تاکہ ان کی مدد سے مدارس سے طلبہ نکال کر لائے جائیں جب یہ لوگ احتجاج کے اگلے مرحلے پر جائیں گے. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مولانا صاحب کو یہ فون کر کے پوچھا گیا کہ مولانا صاحب یہ کیا ہو رہا ہے, شیرانی صاحب کے بیانات کے بعد. لندن سے ایک صاحب نے جو میاں نواز شریف کی یوں سمجھ لیجئے کہ دائیں بائیں ہوتے ہیں, ذرائع نے مجھے بتایا کہ انہوں نے مولانا صاحب کو فون کیا ہے اور مولانا صاحب سے بات کی ہے اور پوچھا ہے کہ مولانا صاحب یہ کیا ہوا ہے, یہ شیرانی صاحب نے جو کیا ہے یہ کیا ہو گیا ہے, کیونکہ ہمیں سب سے زیادہ جو امید ہے پی ڈی ایم میں وہ آپ سے ہے, اور آپ نے ہی کہا تھا کہ اس حد تک جائیں گے اور میری جماعت جو ہے وہ سب سے تگڑی فورس بن کر آپ کو نظر آئے گی. لیکن یہ جو آپ کی سب سے تگڑی فورس ہے یہ کمزور نظر آ رہی ہے, اس فورس میں, اس کی صفوں میں کھلبلی مچ گئی ہے, یہ کیا ہو رہا ہے. اور یہ کال میاں نواز شریف صاحب کے کہنے پر کی گئی ہے. مولانا صاحب نے ان کو ایک تو یہ بتایا کہ ہم اس کا جائزہ لے رہے ہیں, اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. دوسرا جو خبر چلوائی میں نے آپ سے کہا اس میں ٹرک ہے, اس میں ٹرک یہ ہے کہ مولانا صاحب نے جو خبر چلوائی ہے چینلز پر اور جو پریس ریلیز کے ذریعے بتائی یہ چیز, وہ یہ ہے کہ اجلاس ہو رہا ہے, اجلاس میں وہ جائزہ تو لیں گے اپنی صفوں میں مچنے والی کھلبلی کا, اپنی جماعت میں چیزوں کو اسٹرینتھن کیا جائے اس بات کی کوشش کریں گے, لیکن خبر یہ چلوائیے کہ پی ڈی ایم کا جو اب تک کا لائے عمل ہے اس کا جائزہ لیا جائے گا, اس کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے گا. یعنی فضل الرحمان صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ مجھ سے تم کیا پوچھتے ہو, نون لیگ والوں, پیپلز پارٹی والوں, مجھ سے مت پوچھو, تم لوگ بھی بتاؤ. تمہارا لاہور جلسہ ناکام تھا,
تمہارے دیگر جو ساتھی ہیں وہ کیا کر رہے ہیں، تمہاری اپنی صفوں میں کتنا اتحاد ہے۔ خبر یہ چلوائی ہے کہ فضل الرحمان کی جماعت جمع ہوگی اور فضل الرحمان کی جماعت کے لوگ جمع ہو کر جائزہ لیں گے پی ڈی ایم کا۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ ان لوگوں کا اتحاد جو ہے وہ کتنا بھرپور، کتنا مضبوط ہے، اور نظر یہ آ رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس میں مزید دراڑیں پیدا ہوں گی، اور یہ اتحاد جس میں پہلی نظر آ رہا تھا کہ پیپلز پارٹی برائے نام شامل ہے مسلم لیگ نون کی اندرونی صفوں میں، اور مسلم لیگ نون کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان میں استعفیٰ دینے کی اس طرح کی ارج نہیں ہے جس طرح کی مریم نواز شریف اور میاں نواز شریف ظاہر کر رہے ہیں۔ اب جو صورتحال پی ڈی ایم کی افرادی قوت فراہم کرنے والی جماعت ہے اس میں پیدا ہوئی ہے، اس سے اس غبارے سے ہوا نکلتی نظر آ رہی ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔